اسمه گیا ہیلو ہاں میرا نام ہے سمیر اور یہ سب میرے دوست ہے یہ اس کا نام ہے روہت جو ایپل میں ہم ہر دن اور یہ ہے راج جو ہمارے ون آف دا بیسٹ سیکرٹری آف ڈاکٹر ڈی کے اگروال اور اپولو کا اوریجنل امپلائی جو ابھی ڈیپوٹیشن پر اپولو میننگ میں اور دیکھیے جہاں ہم جاب کرتے ہیں وہ اپولو ہاسپٹل آپ دیکھ سکتے ہیں ادھر سے کیمرہ مین اپنا راج رہتا جو آپ کو دکھا رہے ہیں اپولو ہاسپٹل دیکھیے آپ یہ ہے ہمارے اپولو ہاسپٹل اور ہم منڈے سے لے کے سٹرڈے تک یہاں کام کرتے رہتے ہیں لیکن آج سنڈے ہے آج ہمارا چھٹی ہے ہالیڈے اس لیے ہم تھوڑا گھوم رہے ہیں یہاں پہ میٹرو کے سوار کرنے آئے ہیں بھائی اپولو کی بڑپن ہے کہ ایک چائنیز کو جاب دیا انڈیا میں ہاں وہ میں مانتا ہوں کہ چائنیز کو جاب دیا لیکن میرے اس میں کچھ خاصیت تھا قابل تھا اس لیے مجھے جاب ملا ہوا ہے چائنا میں نوکری کی کمی آ گئی اس لیے اپولو نے یہاں رکھ لی ہے اپولو چائنا میں ایک برانچ کھولنا چاہتا ہے اپولو اپولو چائنا سے مجھے منگایا گیا اپولو چائنا میں ایک برانچ کھولنا چاہتا ہے ابھی بھی دیکھ رہے ہیں کیا